السلام عليكم معزز سامعین کرام, کائے کو بند کرنے کا, الٹی کو روکنے کا بہترین علاج اور نسخہ آپ سے آج بیان کروں گا. بعض اوقات بچوں کو یہ کائے کا مسئلہ رہتا ہے زیادہ, اور مردوں کو بھی بعض اوقات مسئلہ ہوتا ہے اور عورتوں کو بھی ہوتا ہے کہ کائے آ جاتی ہے, الٹی آ جاتی ہے. تو اب اس کائے اور الٹی کو روکنے کا کیا علاج ہے جس سے رک جائیں اور بند ہو جائیں اور اس مرض سے شفا یابی حاصل کی جا سکے؟ اب میں آپ کو اس کا نسخہ بیان کروں گا. اگر کائے کسی طرح بند نہ ہو رہی ہو, کائے بند نہ ہو رہی ہو, تو مندرجہ ذیل ٹوٹکوں کے استعمال سے فائدہ ہوتا ہے. اب آپ کو علاج ٹوٹکا بتاؤں گا. پہلا ٹوٹکا, نیم کا چھلکا 5 ماشے, کالی مرچ 5 دانے پانی میں پیس کر کپڑے سے چھان کر مریض کو پلائیں, اس سے کائے آنا بند ہو جائے گی. دوسرا ٹوٹکا, نیم کے پتے 2 تولے آدھ پاؤ پانی میں سردئی کی طرح گھوٹ کر مریض کو پلائیں, اس سے ہر قسم کی کائے کا آنا بند ہو جائے گا اور اس سے فائدہ ملے گا. اب تیسرا نسخہ جو ہے کہ نیم کے پھولوں کو کوٹ کر مریض کی ناف پر لیپ کر دیں. کیا کریں؟ جو نیم کے پھول ہیں ان کو کوٹ کر اور مریض کی ناف پر لیپ کر دیں, اور اس سے بھی کائے کا آنا بند ہو جائے گا.